الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير المرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا وحاجات المسلمين. يا شافي الأمراض اشفي أمراضنا وأمراض المسلمين. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولمن أوصانا واستوصانا بدعاء الخير، ولمن له حق علينا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، وجعلنا للمتقين إماما. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے. يا الله ایسے اعمال کی توفیق عطا فرما جن سے آپ راضی ہوتے ہیں، يا الله ایسے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرما جن سے آپ ناراض ہوتے ہیں. يا الله جتنے پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی ضرورتوں کو پورا فرما، سب کی مشکلوں کو آسان فرما. يا الله جو بیمار ہیں گھروں میں بیمار ہیں، ہسپتالوں میں بیمار ہیں، روحانی طور پر بیمار ہیں، جسمانی طور پر بیمار ہیں، يا الله سب کو شفاء کاملہ عطا فرما. يا الله سب کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما. يا الله جو ایمان والے ایمان والیاں يا الله تیرے پاس پہنچ چکے ہیں، يا الله ان کی آخرت کی منزلیں آسان فرما. يا الله کرم والا معاملہ فرما، يا الله فضل والا معاملہ فرما. يا الله ہمیں بھی مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما. يا الله حلال روزی برکت والی کثرت سے عطا فرما. يا الله حلال روزی برکت والی کثرت سے عطا فرما. يا الله حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما. يا الله حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما. يا الله یہ آج کی محفل آپ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر منعقد کی گئی، يا الله اس محفل کو يا الله اپنے ہاں قبول فرما. ہم سب کے لئے يا الله اس کو بخشش کا سامان بنا، ہم سب کے لئے يا الله اس کو بخشش کا ذریعہ بنا. يا الله اس میں جتنے بھی حاضرین موجود ہیں، جو شرکاء ہیں، جو مقررین ہیں، جنہوں نے جس طریقے سے اس محفل میں حاضری لگوائی ہے، يا الله سب کی حاضری کو قبول فرما. يا الله سب کی حاضری کو قبول فرما. يا الله کسی کو بھی محروم نہ فرما، يا الله کسی کو بھی محروم نہ فرما. يا الله سب کی يا الله بخشش فرما دیجئے، سب کو اپنے پیارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. يا الله جو اس محفل کا یہ سبق ہے، يا الله وہ سبق ہم نہ بھولیں. يا الله جو يا الله ہمیں یہاں پر چیزیں بتائی گئی ہیں، يا الله ان کو ہم اپنی زندگیوں میں لانے والا بنا. يا الله ہمیں سارے سال يا الله اس سبق کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما. سارا سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنی زندگیوں میں لانے کی توفیق عطا فرما، اس کی محنت کی توفیق عطا فرما. يا الله ہمیں بھی اس کی دین کی خدمت کے لئے قبول فرما. يا الله ہماری نسلوں کو قبول فرما. يا الله ہمیں بھی قبول فرما. يا الله ہماری نسلوں کو قبول فرما. جتنے بھی حاضرین یہاں تیرے سامنے یا الله ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں، جس کے دل میں جو نیک حاجت ہے، نیک تمنا ہے، يا الله سب کی نیک حاجتوں کو قبول فرما، سب کی یا الله مشکلات کو دور فرما. يا الله جنہوں نے ہمیں دعاؤں کے لئے کہا ہے، جو ہم سے کہنا چاہتے تھے، یا جن کا ہم پر حق ہے کہ ہم ان کے لئے دعائیں کریں، يا الله سب کو جزائے خیر عطا فرما. يا الله سب کو جزائے خیر عطا فرما. يا الله یہ محفل بڑی بابرکت تھی، اس میں آپ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے خانوادہ میں سے ایک صاحب ابھی جنہوں نے بھی بیان مکمل کیا، يا الله وہ بھی موجود تھے. يا الله اس محفل کے شرکا کو میں محروم نہ فرما، سب کو یا الله سب کے ساتھ کرم والا معاملہ فرما، فضل والا معاملہ فرما.
یا اللہ جو گزشتہ میں ہماری زندگی گزر چکی ہے ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما، آئندہ ہم عزم اور ارادہ کرتے ہیں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چل کر اپنی زندگی کو گزاریں گے، جناب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں گے۔ یا اللہ ہمیں اس کے لیے توفیق عطا فرما، ہمیں ہمت عطا فرما۔ یا اللہ یہ ہمارے بیٹے عمران مجید صاحب نے یہ آپ کی پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی یا اللہ یاد میں یہ محفل منعقد کی ہے، یا اللہ ان کو انتہائی درجے میں جزائے خیر عطا فرما۔ بیمار بھی ہیں، اس بیماری کے باوجود اتنی شاندار محفل کا انعقاد کیا، یا اللہ ان کو صحت کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما۔ جو بھی یا اللہ اس کے ذریعے سے ان کے یا اللہ مقاصد ہیں، ان مقاصد کو یا اللہ اعلیٰ درجے میں قبول فرما۔ یا اللہ جو مدرسہ وہ چلا رہے ہیں، مسجد کا انتظام چلا رہے ہیں، یا اللہ اس مسجد کو، اس مدرسے کو عالم اسلام کی ہدایت کا ذریعہ بنا، ہم سب کے لیے بخشش کا سامان بنا، اہل علاقہ کے لیے بخشش کا سامان بنا۔ یا اللہ ہمیں ان کا دستے بازو بننے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اس مدرسے، اس مسجد کی جو ضرورتیں ہیں، یا اللہ خزانہ غیب سے ان کو پورا فرما، یا اللہ خزانہ غیب سے ان کو پورا فرما۔ یا اللہ نظر بد سے بچا، مزید ترقیاں عطا فرما۔ یا اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے اپنے کمال کرم سے وہ بھی عطا فرما۔ یا اللہ جب تک دنیا میں رہیں اسلام پر قائم اور دائم رہیں، جب ہمارا آخری وقت ہو زبان پر کلمہ توحید جاری ہو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔